یہ کہنا کہ سب کچھ کتاب ہی سے ملتا ہے اتنا ہی صحیح اور غلط ہو سکتا ہے جتنا یہ کہنا کہ کتاب سے کچھ بھی نہیں ملتا۔ صاحبو، ایک وقت تھا کہ میں اسے کتابوں میں تلاش کر رہا تھا اور وہ مجھے مل نہیں رہا تھا۔ میری خوش قسمتی کہ میں صاحب کتاب لوگوں کی صحبت سے مستفید ہوتا رہتا اور ہمیشہ ان سے پوچھتا رہتا کہ مجھے کوئی کتاب تجویز کرے، اور وہ ساری کتابیں مختلف موضوعات کی ہوتی مگر وہ کتاب نہیں جو میری تلاش کے راز جانتی تھی، جو میرے سوالات کے جواب فراہم کرتی ہو۔ اور پھر مجھے ایسی کتابیں ملنا شروع ہو گئیں اور میں نے انہیں پڑھنا شروع کر دیا، اور مجھے یوں لگا کہ واقعی سب کچھ کتاب میں ہی ہے۔ لیکن سالہا سال کے مطالعے کے بعد یہ کھلا کہ ان میں بھی کچھ نہیں تھا۔ شاید جلال الدین رومی بھی کتابوں کو ہی اپنا جہان بنائے بیٹھے تھے، لیکن جب تک شمس نہیں ملے تب تک یہ پتہ نہیں چلا کہ کتابوں سے پرے بھی کچھ ہے۔ تو صاحب، یہ سارے مراحل ہوتے ہیں، all of these are phases، یہ مرحلے ہوتے ہیں، ان کا ہونا ضروری ہوتا ہے، یہ ڈیزائن ایسے ہی کیے جاتے ہیں۔ یہ مولوی جلال الدین رومی کو جو کتاب کا جہان بناتا ہے، اور جب بنا چکا ہوتا ہے تب شمس کی آمد ہوتی ہے اور وہ اسے بتاتا ہے کہ اس جہان سے بھی پرے کچھ ہے۔ تو یہ ایک آپ کے اندر لرننگ کیپیسٹی کو بلڈ اپ کرنا ہوتا ہے۔ اس میں کتاب کا رد یا کتاب کی قبولیت کا کوئی تعلق نہیں، بلکہ آپ کے اندر اس صلاحیت کا پیدا ہونا ہوتا ہے جو آپ کو بتا سکے کہ صحیح کتاب کون سی ہے اور صحیح کتاب کا مطالعہ کیا ہوتا ہے۔ تو آپ میں سے بہت سارے دوست مجھ سے اکثر پوچھتے رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی کتاب تجویز کریں، تو پتہ ہے سچی بات یہ ہے کہ مجھے آپ وہ ابتدائی سالک نظر آتے ہیں جن کو محبوب کی ترچھی نگاہوں نے کچھ گھائل کر دیا ہے اور آپ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ عشق کے وہی ابتدائی ایام جن میں میں بھی سب سے پوچھا کرتا تھا کہ وہ کون سی کتاب ہے جو میرے تمام سوالوں کا جواب دے سکتی ہے۔ میں آپ کا تھرل خراب نہیں کرنا چاہتا، آپ کو اس مرحلے سے خود ہی گزرنا ہوتا ہے اور آپ خود ہی گزریں گے۔ جب آپ کو کسی مخصوص کتاب پڑھنے سے پہلے 15-20 مختلف موضوعات کے اوپر کتابیں پڑھنے کا کہا جائے کہ اس کتاب سے آپ مستفید ہی تب ہو سکتے ہیں، تو یہ لرننگ کیپیسٹی ہوتی ہے۔ آپ کو کتاب پر نہیں، کتاب میں جو لکھا ہے اس پر دھیان دینا ہوتا ہے۔ تو آپ کو اپنی یہ جستجو مبارک ہو۔ یہ فیزز ہیں، جب تک کہ آپ اس فیز سے نہیں گزریں گے جو کتاب والا ہے، تب تک آپ کے اوپر وہ اگلا فیز بھی نہیں آئے گا جو کتاب والا نہیں ہے۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ وہ تلاش سے نہیں ملتا، لیکن ملتا متلاشی کو ہی ہے۔